अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम पापाए जंजीर में खावर नईम हाशमी का सलाम। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं इस मुल्क के नामवर मुहक्किक, दानिश्वर और तज्ज़िया निगार जनाब रोशन लाल साहब। और रोशन लाल साहब से आज हमारी गुफ्तगू जो होगी उसका मौजू होगा गुजरावाला में मुतहिदा अपोजिशन PDM ने जो जलसा किया है उसके बारे में हम आपस में गुफ्तगू करेंगे कि ये जलसा जो है मुस्तकबिल की सियासत में क्या इम्पैक्ट डालता है। अस्सलाम वालेकुम रोशन लाल साहब। वालेकुम सलाम जी, शुक्रिया जनाब। रोशन लाल साहब, आप अपोजिशन का गुज़िश्ता रात होने वाले जलसे को कैसे देखते हैं? तादाद के लिहाज से, अहमियत के लिहाज से, उसकी अहमियत आपने देखा पूरा जलसा? पूरा जलसा देखा जी, जलसा बहुत ज़बरदस्त था। अब जहाँ गुंजाइश के मुझसे और जितने लोग जलसागाह के अंदर थे, कहा जा रहा है कि उतने ही लोग बाहर भी थे। तो इस तरह के जलसे को किसी तरह भी नाकाम तो नहीं कहा जा सकता। ये कामयाब नहीं, अगर ज़्यादा से ज़्यादा तादाद है वो लोग अपने, मैंने तो जलसा नहीं देखा है, स्क्रीनों पे देखा है। और ये टेलीविज़न जो हमारे चैनल्स हैं या मीडिया के दूसरे ज़राए हैं, ये भी पाबाए ज़ंजीर हैं, इन पर भी पाबंदियां हैं। आज देखिए ना कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा अखबार जो है रोज़नामा जंग, उसके सफ़ा अव्वल और बैक पेज पे जलसे की कवरेज नहीं है। वो सर मेरे ख्याल में जलसे के मुंतज़मीन जो हैं वो उनकी गलती है। नहीं, जंग अखबार के सफ़ा अव्वल पे और बैक पेज पे जलसे की कवरेज ना होना, इसमें मुंतज़मीन का क्या ताल्लुक है? नहीं, जलसा अखबार शाया होने का एक टाइम है, कापी जाने का एक टाइम है। सर, कापी रात को 2 बजे जाती है, आप क्या बात कर रहे हैं जी? और जब इतने बड़ा जलसा होता है तो कापियाँ लेट कर दी जाती हैं। हाँ, या फिर ये है कि जलसे की उनके जो चैनल हैं उन्होंने तो कवरेज की है, हर चैनल ने की है, और रात देर तक कवरेज भी जिस तरीके से रोशन लाल साहब, आप टेक्निकल चीज़ें जो है, तो माजी में मिसाल के तौर पे जो जलसा होता रहा, ये धरना होता रहा इमरान खान का धरना शुरू होने से पहले कवरेज शुरू हो जाती थी, लोग जब जमा होना शुरू होते थे, और धरना शुरू होने के अंजाम तक और लोगों के मुंतशर होने तक उसको मुसलसल दिखाया जाता था। जो अपोजिशन का जलसा, जो मेरे ख्याल में, मेरे ज़ाती ख्याल में एक कामयाब जलसा था, कामयाब शो था, उसको उस तरीके से नहीं दिखाया गया टेलीविज़न पे। वो खबरों के बुलेटिन चलाए गए, खबरों के बुलेटिन चलाए गए, उसमें 5 मिनट के लिए झलकी दिखाते थे, उसके बाद वो एक तज्ज़िया निगार को बुला लेते थे, और उसके बाद किसी हुकूमती नुमाइंदे को बुला लेते थे जो बता रहा होता था कि जलसा कितना नाकाम है। तो मतलब पूरी तरह जंजीरों में जकड़ा हुआ था। जिस तरीके से कवरेज होनी चाहिए थी वैसी कवरेज नहीं मिली। ये आपकी बात दुरुस्त है कि जलसा हो रहा है PDM का, और उस पर तबसरे के लिए बुलाया जा रहा है शहबाज गिल को, उस पर तबसरे के लिए बुलाया जा रहा है अपना शिबली फराज को, फयाजुल हसन चौहान को। तो जाहिर है ये बात आपकी दुरुस्त है कि कोई तुक नहीं बनता था। अगर आपने बुलाना है तो गैर जानबदार मुबसरों को बुलाए, ये आपकी बात। सर, आप तुक की बात कर रहे हैं, यहाँ तो तुक है ही नहीं, यहाँ तो हुक्मन ऐसा हो रहा था। जाहिर है वो अब मानता तो कोई नहीं, लेकिन हुक्म चलते हैं ऐसे। कौन नहीं मानता? कौन नहीं मानता? वो जाहिर है जी, जो चैनलों वाले हैं वो इस तरह तो नहीं मानते। वो कहते हैं जी कि जो हमने किया है ये किसी प्लान का हिस्सा नहीं था, हमने उनको भी मौका दिया। नहीं, कौन कहता है? देखे ना, जिस मीडिया ग्रुप का एडिटर इन चीफ जो है वो पिछले कई महीनों से जेल में है, तो उसका जो अखबार का फ्रंट पेज है वो इश्तहारों से भर दिया गया है। आप देखें कि मुझे दिखाएं कि आज जंग अखबार के फ्रंट पेज पे जो सरकारी इश्तहारात छपे हैं, आप पूरी 2.5 साल की तारीख जो मौजूदा हुकूमत की है दिखाएं कि उन्होंने कब जंग अखबार को इश्तहार दिए। जंग अखबार को आज पूरे सफ़े के इश्तहारात दे दिए गए कि ये जलसा कवर कर सके। इसका मतलब है आपका ख्याल है कि ये सारा कुछ हुआ है, ये मिली भगत से हुआ है ये सारा कुछ? किसकी मिली भगत से? गवर्नमेंट की। सर, मैं हुक्म की बात कर रहा हूँ, आप मिली भगत की बात कर रहे हैं। सेंसर है,
آپ نے ضیاء الحق کا زمانہ دیکھا ہے، ضیاء الحق کے زمانے سے زیادہ خطرناک سینسر ہے، زیادہ پابندیاں ہیں، زیادہ بے روزگاری ہے، صحافی صحافت میں نہیں رہے، صحافی سڑکوں پہ پھر رہے ہیں، بے روزگار ہے۔ آج میڈیا کے اداروں میں صرف وہی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو حکومت کو منظور نظر ہیں، یا کسی طریقے سے بچے ہوئے ہیں، خوش قسمتی سے بچ گئے ہیں جو لوگ، وہ بچ گئے ہیں۔ تو صحافیوں کو تو بے روزگار کر دیا گیا ہے۔ صحافی جو فیصلہ کرنے والے فیصلہ کن صحافی ہوتے تھے، وہ آج آپ کو روزگار پہ نہیں ملیں گے آج۔ جی آپ کی بات بالکل درست ہے۔ تو یہ کہ جو کہ جمہوری حکومت کی ڈکٹیٹرشپ ہے، یہ تو اصل ڈکٹیٹرشپ سے بھی زیادہ مجھے نظر آ رہی ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ آج جو میڈیا کے بڑے بڑے ادارے رول پلے کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو آگاہ کرنے کا نہیں، گمراہ کرنے کا رول پلے کر رہے ہیں، یا ان سے کروایا جا رہا ہے؟ سر کروایا جا رہا ہے نا، انہیں حکم ہے، آپ نے ان کو آرڈر دیا جاتا ہے کہ کون سی خبر کہاں لگانی ہے، کون سی خبر روکنی ہے، کس خبر کو آپ نے مختلف رنگ دے کے پیش کرنا ہے جی، کس وزیر کی خبر کہاں لگنی ہے، یہ سب کچھ تو ہو رہا ہے۔ اچھا، آپ سے زیادہ باخبر تو ظاہر ہے کوئی نہیں ہو سکتا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ سارا کچھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ بزنس کی گین کے لیے ہو رہا ہے، یا مجبوراً انہیں کرنا پڑ رہا ہے یہ سارا؟ بزنس کی گیم تو نہیں ہے، بزنس کا تو ان کے تو اشتہارات بند کر دیے گئے، ان کے اشتہارات کی قیمتیں کم کر دی گئیں، اور مالکان نے چونکہ جو انکم ان کو ماضی میں حکومتوں سے ہوا کرتی تھی اشتہارات کی مد میں یا کسی اور مراعات کی مد میں، وہ ساری ختم کر دی گئی ہیں، اور اس کے نتیجے میں مالکان نے ہزاروں کی تعداد میں صحافیوں کو بے روزگار کر دیا ہے۔ تو یہ میں نہیں کہتا کہ میڈیا مالکان اس میں شامل نہیں ہے، میڈیا مالکان جو ہے وہ ہمیشہ کمپرومائزر رہے ہیں، کمپرومائز کیا ہے انہوں نے، تو پہلے کمپرومائز کیا کرتے تھے، اب زیادہ کمپرومائز کرتے ہیں۔ نہیں، لیکن آپ جیسے صحافی بھی تو رہے ہیں نا، کہ آپ نے کہا میڈیا مالکان تو ایسے ہی ہوتے تھے، لیکن آپ جیسے سر میرے جیسا کوئی صحافی جو ہے، میں اکیلا صحافی نہیں تھا اپنے جیسا، میرے جیسے درجنوں صحافی، سینکڑوں صحافی اس ملک میں موجود ہوا کرتے تھے۔ وہ صحافی روشن لال صاحب یہاں اس وقت میڈیا کے اندر آپ کو نظر نہیں آئیں گی، وہ وارہ نہیں کھاتے۔ تو اس کا مطلب سیٹ فائٹ ہے، اب جو نظر آ رہی ہے یہاں پہ ایک سیٹ فائٹ ہے، سچ فائٹ ہے، اور اس میں ایک لمٹ رکھ دی گئی ہے کہ یہ تمہاری لمٹ ہے، نورا کشتی ہے، اس سے آگے نہیں جانا آپ نے۔ بس میرا خیال ہے کہ باقی جلسے کے حوالے سے آپ بتائیے۔ آپ جلسہ دیکھیں جی، جلسہ تو پریس پر جو پابندیاں ہیں کس حد تک ہے، میرا خیال میں کافی چیزیں آپ کے علم میں نہیں ہیں۔ جبر جو ہے اس وقت، جبر تو ہے جی، کوئی بھی چیز ہم دیتے ہیں، اپنا اوپینین دیتے ہیں، وہ کس حد تک چھپتا ہے، کتنا ایڈیٹنگ ہوتی ہے، یہ تو سب کے سامنے ہے، اور کیا کچھ یعنی پہلے کیا کچھ نشر ہوتا رہا ہے یہاں پہ، اور کیا اب ہو رہا ہے نشر، وہ سارا کچھ لوگوں کے سامنے ہے، تو پتہ تو چلتا ہے کہ پابندیاں ہیں۔ تو باقی ٹھیک ہے، آپ کی بات کی جلسے کی بات کرتے ہیں۔ جلسہ میرے خیال میں جلسہ بہت کامیاب رہا ہے، اس کے باوجود کہ پلاننگ اس طرح سے نہیں ہمیں نظر آتی، کیونکہ لوگوں کے صبر کا امتحان لیا گیا وہاں پہ، لیکن لوگ اس صبر کے امتحان میں کامیاب رہے ہیں، وہ آخر تک بیٹھے رہے ہیں۔ تقریریں بہت زبردست تھیں، اور پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ سیاستدان ڈرے ہوئے نہیں نظر آئے۔ یعنی آپ نے کہا ہے نا کہ صحافت کے میدان میں تو لوگ، اس کا مطلب ہے ڈر گئے ہیں۔ کون ڈر گیا؟ نہیں، جو خبریں مطلب جس طرح سے خبریں سینسر قبول کر لیا گیا ہے، کہیں ہمیں نظر نہیں آتا۔ جو لوگ ڈر جاتے ہیں وہ لوگ تو موجود ہیں، جو لوگ ڈرتے نہیں ہیں ان کو میدان سے نکال دیا گیا۔ وہی میں بات کر رہا ہوں کہ اب ایک سیاستدان جو ہے وہ نہیں ڈرتا، تو اس کو آپ کیا کر لیں گے؟ اس پہ مقدمے بنائیں گے، کرپشن کے مقدمے بنائیں گے، جیلوں میں بند کریں گے، دھمکیاں دیں گے، نیب میں طلبیاں ہوں گی، ہے جی، اس کو ذلیل و خوار کیا جائے گا۔ ان کے ساتھ تو ہو سکتا ہے۔ اور جو صحافی جو ہیں، جو اس ملک میں موجودہ حکومت کو بھی سرو کر رہے ہیں، تو ان کے اندر جو کرپشن کی کہانیاں ہم سنتے ہیں، تو نیب کا یا حکومت کی توجہ ان کی طرف کیوں نہیں جاتی؟ اس لیے نہیں جاتی کہ گورنمنٹ کو سرو کر رہے ہیں۔ نہیں، یہی بات تو میں کر رہا ہوں کہ وہ
सियासतदान डरे नहीं हैं, सियासतदानों को बर्दाश्त करनी पड़ रही हैं, जेलें भी बर्दाश्त कर रही हैं, नैब बर्दाश्त करना पड़ रहा है, और सबसे बढ़कर उनकी जो करैक्टर असैसिनेशन हो रही है, जिन सहाफ़ियों की आपने बात की है, वो रोज़ाना घंटा घंटा बैठकर यही काम करते हैं, लेकिन इसके बावजूद वो डरे नहीं, वो डटे हुए हैं, उनकी तकरीरों से जाहिर होता है। और फिर ये भी हमें नज़र आता है कि वो मतलब हुकूमत के अपने ऐवानों के अंदर उसी तरह के जन पे इल्ज़ामात हैं, उन्हें कोई पूछता नहीं है, उनकी कहीं करैक्टर असैसिनेशन नहीं होती, कोई मीडिया ट्रायल नहीं हो रहा। तो इसका मतलब है कि ये सियासतदान जो है, तो जो बेसिकली मैं समझता हूँ हुकूमत है, वो नून लीग और पीपल्स पार्टी के वो लोग जिन्हें डर था गिरफ्त में आने का, नैब की गिरफ्त में आने का, ये जिनको अपने अमालों का खौफ था, वो इमरान खान की छतरी के नीचे है, महफूज है, और वही लोग हुकूमत कर रहे हैं। जी जी जाहिर है। और उन्हें ये नहीं कहा जा रहा है कि एनआरओ हम नहीं देंगे, उन्हें एनआरओ भी मिला हुआ है, यही एनआरओ मिला हुआ है ना, कि वो नहीं, उनके केस नहीं छेड़े जाएंगे। और ये उनकी एक किस्म की बेड़ी खुद हुक्मरान पार्टी के अंदर बड़ी बेचैनी है। जो लोग 22 साल 24 साल इमरान खान के साथ जद्दोजहद करते रहे, वो इक़्तिदार में आने के लिए, अगर इमरान खान वज़ीर आज़म बनना चाहता था तो इमरान खान के जो बुनियादी साथी थे वो भी हुकूमत में हिस्सा चाहते थे ना, तो हुकूमत में हिस्सा तो मिल गया नून लीग और पीपल पार्टी के भगोड़ों को। भगोड़ों को तो हर दौर में हिस्सा मिलता है, मुशर्रफ के दौर में भी मिला था, और बल्कि जो दूसरे उसके बाद जो दो जमहूरी दौर आए हैं उनमें भी कहीं ना कहीं इन लोगों का हिस्सा रहा है। यानी कितने लोग हैं जिनका इस वक्त हुकूमत में हिस्सा है? नहीं, ये वो तमाम लोग हैं। ये जो जमहूरी हुकूमत है, बेनज़ीर भुट्टो साहबा की हुकूमत में भी असल लोग कहीं और थे, और ये लोग जो है उनके करीब थे। और सबसे बड़ी मिसाल जो है ना उस्मान बुज़दार की है, जो पिछली असेंबली में नून लीग का MPA था और कोई उसकी हैसियत नहीं थी, इलेक्शन में वो PTI के टिकट पे जीता और चीफ मिनिस्टर बन गया। तो इस तरह के लोग हैं सारे उनके। तो ये तो पंजाब नून लीग का गढ़ समझा जाता है, और गुजरांवाला डिवीज़न बहुत बड़ा डिवीज़न है, मैं तो उसे समझता हूँ कि आधे पंजाब के बराबर डिवीज़न है। तो कामयाब होना था जलसा, जितना भी कामयाब हुआ, मैं उसकी तादाद जो है उस पर तबसरा नहीं कर सकता, क्योंकि मुझे जगह का नहीं पता, मैंने देखा नहीं है। टेलीविज़न पे बैठ के आप अंदाज़े लगा सकते हैं, आप उसको हज़ारों भी कह सकते हैं, आप उनको लाख भी कह सकते हैं। तो मैं इस पर हतमी तौर पे कोई बात नहीं कर सकता, लेकिन एक काम ज़रूर हुआ है कि इस नून लीग के जलसे की वजह से, जिसकी मेज़बान मरीम नवाज़ थी, तो ये एक तवील अरसे के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पंजाब में सियासत की एक एंट्री जो है वो बड़े अच्छे तरीके से हुई है मेरे ख्याल में, और फ़ायदा पहुंचा है पंजाब की पीपल्स पार्टी को। देखिए जी, उसमें जो बिलावल की तकरीर है और बिलावल की जो एंट्री है, वो एक दिन पहले जलसे से सियालकोट एयरपोर्ट पे उतरा है, उसके बाद लाला मूसा गए हैं, लाला मूसा से फिर वो जुलूस लेके आए हैं, और जुलूस में शामिल हुए हैं मंडी बहाउद्दीन से लोग शामिल हुए हैं, और फैसलाबाद वगैरह से भी जो लोग आए थे वो झंडे नजर आ रहे हैं, झंडे वहाँ वो जुलूस की शक्ल में है, भरपूर एंट्री है। लेकिन ख़ास तौर पे जो तकरीर है बिलावल की वो बड़ी अहम है, और बिलावल ने जो भी उनके स्पीच राइटर हैं या उनकी खुद अपनी डायरेक्शन पे तकरीर लिखी गई, उसमें ख़ास तौर पे ये बात सामने रखी कि ये तकरीर उन्होंने कहाँ करनी है, और ये तकरीर उन्होंने ये ख़ास तौर पे ये बात सामने रखी। अगर ये फिल्मबदी तकरीर करते तो ज़्यादा अच्छा नहीं था। फिल्मबदी मेरे ख्याल फिल्मबदी तकरीर मेरे ख्याल में मुमकिन नहीं है बिलावल से उस तरह उर्दू में करनी। इंग्लिश में तो हमने देखा है इंटरनेशनल फोरम्स पे वो रवानी है उनकी, लेकिन मेरे ख्याल में उर्दू मुमकिन नहीं है उनके लिए। लेकिन जो उन्होंने की है तकरीर, उसको पहले से उन्हें अंडरस्टैंड किया हुआ था कि मैंने क्या। उनकी तकरीर लिखने वालों को चाहिए कि उनको पॉइंट दे दिया करे। नहीं, पॉइंट ही उन्होंने पॉइंट दे दिया करे, पूरी वो डायलॉग ना लिखा करे, डायलॉग उनको खुद बोलने दे। डायलॉग उन्होंने खुद बोले हैं जो जाहिर हो रहा था, क्योंकि वो एक पेज पलटते थे और उस पर एक पॉइंट होता था, बाकी बातें वो खुद उसको देखते थे, क्योंकि मैंने तकरीर उनकी देखी है, उसको वो देखते थे, उस पॉइंट के ऊपर वो बोलते थे। और ख़ास तौर पे उन्होंने ये बात सामने रखी है कि ये जलसा मैं गुजरांवाला में कर रहा हूँ, जहाँ पे कश्मीरियों की एक बहुत बड़ी तादाद, बल्कि कश्मीरी महाजरों की एक बहुत बड़ी तादाद रहती है, और इसलिए उन्होंने ख़ास तौर पे वहाँ पे जिक्र कश्मीर का किया। और उसके अलावा भी
جو مسائل ہو سکتے ہیں مقامی لوگوں کے ان کو انہوں نے ایڈریس کیا وہاں پہ، جو پنجابیوں کے مسائل ہو سکتے ہیں ان کو انہوں نے ایڈریس کیا ہے. انہوں نے بہت زیادہ تنقید کی ہے اس کے اوپر، اپنا عثمان بزدار کے اوپر. تو یہ ساری باتیں مطلب انہوں نے خاص طور پہ ذہن میں رکھا ہے کہ میری اس جلسے کے ذریعے پنجاب میں انٹری ہو رہی ہے، اور انہوں نے وہ باتیں ساری کی ہیں. تو آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ فیوچر میں پنجاب میں پیپلز پارٹی جو ہے، جو اب تک ڈکلائن میں جا رہی تھی، تو اس کے آگے بڑھنے کے چانسز ہے؟ کوئی اسمبلیوں میں اس کی مزید سیٹیں بڑھ سکیں؟ سیٹیں بڑھنے ظاہر ہے جی، جہاں لوگوں کی پذیرائی ہوتی ہے لیڈروں کی، وہاں ان کا ووٹ بینک بڑھتا ہے اور سیٹیں بھی بڑھتی ہیں. کیونکہ اس سے پہلے جو 2 الیکشن ہوئے ہیں وہ پیپلز پارٹی نے پنجاب میں بڑی بددلی سے لڑے ہیں، لیکن اب نظر آ رہا ہے کہ وہ دل سے لڑنے کا پروگرام انہوں نے بنا لیا ہے، اور اس کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں، پروگرام بنا رہے ہیں. تو وہ بلاول کی ساری تقریر اس نے انٹرنیشنل، نیشنل اور پنجاب کے لوکل ایشو جو بھی ہیں ان میں سے کوئی ایشو اس نے نہیں چھوڑا جو اس نے وہاں پہ ایڈریس نہ کیا. تو یہ اتنی ناقص حکمت عملی جو تھی قائدین کی کہ ان کئی گھنٹوں کی تاخیر سے جلسہ گاہ میں پہنچنا جو ہے، تو اس نے تو سارا کچھ برباد کر کے رکھ دیا ان کا. وہی دیکھیں جی، اس میں اس جلسے کو کامیاب، یعنی میں وہی بات آپ کو کر رہا ہوں کہ منتظمین نے اس جلسے کو ناکام بنانے کی پوری کوشش کی. یہ جلسہ کامیاب ہوا ہے منتظمین نے یا خود بلاول بھٹو صاحب اتنی لیٹ پہنچے؟ نہیں، وہ مجھے پتہ چلا ہے کہ وہ اپنی انٹری خاص وقت پہ جب یہ لیڈر وہ یہ نہیں ان کی تقریر کا ایک ٹائم تھا. ان کی تقریر یہ طے تھا کہ پہلے مریم کریں گی تقریر، پھر بلاول کریں گے، اور آخر میں مولانا. آئیں گے تو کریں گے نا. ہاں نہیں، وہ تقریر کرنی ہے. وہ ظاہر ہے وہ اپنی انٹری، مجھے جو بات پتہ چلی ہے پیپلز پارٹی کے لوگوں سے، وہ تو طے ہوتا ہے پہلے یہ کرے گا پھر یہ نہیں، انٹری بھی انہوں نے یہ تو نہیں ہوتا نا کہ آپ نے اتنی دیر سے پہنچنا. انٹری بھی انہوں نے، جب آپ کو پتہ ہے کہ لوگ 4 گھنٹے 6 گھنٹے انتظار کر کے واپس جانا شروع ہو گئے. انٹری بھی جو ہے نا اسی حساب سے رکھی ہے کہ میرا خیال ہے یا لوگوں نے جو بتایا ہے کہ انٹری بھی اسی حساب سے ہوگی جس طرح وہ آئیں گے. پہلے سب سے مریم آئی ہیں، اس کے بعد بلاول آئے، اور اس کے بعد یہ تو ترتیب ہے. ہاں یعنی جو جلسے پوچھ رہا ہوں کئی گھنٹے کی تاخیر سے پہنچنا. وہی کہہ رہا ہوں کہ جو تقریر کی ترتیب ہے وہی جو ہے نا جلسہ گاہ میں آنے کی بھی ترتیب ہے. مریم نواز ٹائم پہ پہنچی ہے، بیفور ٹائم پہنچی ہے. نہیں وہ اس کے 15 منٹ بعد بلاول پہنچ گیا. مریم نواز کے 15-20 منٹ بعد پہنچ گیا بلاول. آپ تو مجھے پیپلز پارٹی کے کارکن لگ رہے ہیں. نہیں یہی کچھ ہی ہوا ہے، یہی کچھ ہی ہوا ہے. یہ ذرا دیکھیے گا دوبارہ. سب سے آخر میں وہاں پہ مولانا فضل الرحمان، وہ کب پہنچے ہیں؟ مولانا فضل الرحمان بہت دیر سے پہنچے ہیں، اور وہ بھی یہ ہوا ہے کہ یعنی یہ دونوں پہنچ چکے تھے، اور مولانا فضل الرحمان کا جلوس اس وقت یہی بتا رہے تھے کہ وہ مرید کے میں ہے، یعنی کالا. ہاں جی، یعنی وہاں پہ یہ بتایا جا رہا تھا کہ یہ ہاں، اور یہ اس کے بعد یعنی لاہور میں وہ پورا دن انہوں نے گزارا ہے، اور کالا شاہ کاکو سے لے کے اگلا فاصلہ جو انہوں نے آدھے پونے گھنٹے میں طے کیا. تو یہ مطلب پہلے بھی پہنچا جا سکتا تھا. یہ اب مجھے نہیں سمجھ لگتی کہ کیا حکمت عملی تھی ان کی. لوگ جو ہے وہ جو آئے، جتنے بھی آئے، تعداد جتنی بھی تھی، لوگوں کو کہنا ہے جو وہاں کے شرکا تھے کہ ہم ان لیڈروں کے لیے نہیں آئے جو اسٹیج پہ کھڑے ہوئے ہیں، ہم مہنگائی کے خلاف آئے ہیں. جی بالکل، یہ بات بھی درست ہے، کیونکہ ٹی وی چینلوں کے اوپر جو لوگوں کے رائے لی گئی ہے تو وہاں پہ اکثریت وہ کوئی نہیں لگ رہا تھا کہ یہ، کیونکہ جو جماعتوں کے لوگ تھے، کسی نے یہاں پہ کوئی بیج لگایا ہوا تھا، کسی نے کوئی جھنڈا پکڑا ہوا تھا، تو عام لوگ تھے، ان کا پتہ چل رہا تھا کہ یہ اپنے ایشوز کی وجہ سے ہیں، یہ دوائیوں کے مہنگے ہونے کی وجہ سے ہیں، یہ آٹا نہ ملنے کی وجہ سے ہیں، یہ چینی جو ہے نا جی نہ مہنگی ہونے کی وجہ سے ہے، دوائیاں مہنگی ہونے کی وجہ سے ہیں. ان کی باتوں سے صاف پتہ چل رہا تھا. اور وہ لوگوں نے کوئی بھی سیاسی بات نہیں کی، انہوں نے مہنگائی کی بات کی. انہوں نے یہی کہا کہ ہماری تنخواہیں نہیں بڑھی، ہماری پینشنیں نہیں بڑھی، آمدنی. مطلب ہے کہ اس جلسے کی وجہ سے نون لیگ کا یا پیپلز پارٹی کا ووٹ بینک تو نہیں بڑھا. ووٹ اگر لوگوں نے دینا ہے تو وہ کوئی نہ کوئی متبادل تو رکھیں گے اپنے پاس. نہیں، جن لوگوں کو ریجیکٹ کیا اور عمران خان کو لے کے آئے
تو آپ وہ پہلے سے ریجیکٹ شدہ لوگوں کو دوبارہ لانے کی کوشش کریں گے؟ جمہوری عمل میں تو یہی کچھ ہوتا ہے، کسی نہ کسی سے آپ کو توقعات وابستہ کرنی پڑتی ہیں. آپ کیونکہ ووٹر جو ہے پاکستان میں اب تک ٹرن آؤٹ جو ہے الیکشنوں میں وہ اس میں 1-2% فرق پڑتا رہا ہے. وہ یہ نہیں ہوا کہ اگر یعنی ان میں کوئی 10 یا 20% فرق پڑا ہو. 2-3% فرق پڑنے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ لوگ انوائڈ ہو گئے ہیں جمہوری عمل سے. وہ توقعات اپنی وابستہ کر لیتے ہیں. پہلے ان کی توقعات پیپلز پارٹی. مولانا فضل الرحمان کی تقریر کیوں نہیں سنی؟ یوں ہی وہ سٹیج پہ آئے، لوگوں نے واپس جانا شروع کر دیے. اس کی کیا وجہ تھی؟ ان کا لیٹ آنے پہ غصے تھے یا کوئی اور وجہ تھی؟ میرے خیال میں لوگوں کا صبر کا پیمانہ، اور اس سے پہلے یہ تھا کہ بلاول نے جو تقریر کر دی تھی اس کے بعد نہ کہنے کو کچھ رہ گیا تھا نہ سننے کو کچھ رہ گیا تھا. اور شاید یہ بھی وجہ ہے. اور دوسرا یہ بات بھی مطلب کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے کہ ووٹ بینک جو ہے وہاں پہ وہ یا پیپلز پارٹی کا ہے یا مسلم لیگ نون کا ہے. مولانا فضل الرحمان کا تو اس طرح سے ووٹ بینک نہیں ہے. وہ جو لوگ اپنے ساتھ لائے تھے وہی ان کے ووٹر ہیں، وہی سپورٹر ہیں، وہی کارکن ہیں. تو وہ جو فضل الرحمان چاہتے تو وہ ہزاروں کا قافلہ بنا سکتے تھے، وہ آ سکتے تھے. تو وہ کیوں نہیں کیا انہوں نے؟ نہیں، آپ نے ابھی کہا نا، آپ نے دیکھا نا جب میرے خیال میں وہ انہوں نے مارچ کیا اسلام آباد کی طرف، نون لیگ اور پیپل پارٹی نے ان کا ساتھ نہیں دیا تھا، تو بہت بڑی تعداد تھی، بہت کثیر تعداد تھی. وہ یہ تھا کہ ان کا جلوس جو ہے وہ سندھ سے، ان کا جو جلوس تھا وہ اس جلسے سے تو بڑا تھا، لیکن وہ جلوس سندھ سے شروع ہوا تھا. یہ وہ جامعہ اشرفیہ سے لے کے آئے لوگ، اور وہاں مطلب اتنی کوئی ان کی زیادہ کمپین بھی نہیں تھی. ناظرین، پروگرام پابا زنجیر میں آپ نے گجرانوالہ میں اپوزیشن کے جلسے کے حوالے سے ہماری گفتگو سنی، تو ہمیں آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا. تو انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں اگلے پروگرام میں.